बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 30 जुलाई 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी की 2 बेटियां हैं और वो उनकी अच्छी तालीम और तरबियत करता है तो वो शख्स मेरे साथ जन्नत में ऐसे दाखिल होगा। आपने शहादत की उंगली और दूसरी उंगली को यकजा करके बताया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन अहादीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अपनी बेटियों की अच्छी तालीम और तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि दूसरे भाई भी मालूमात जान सकें। सऊदी वज़ारत दाखिला ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को वाज़ेह तौर पर एलामिया जारी करके बता दिया है कि ईद के दिनों में अगर किसी भी जगह पर 50 से ज़ायद गैर फैमिली मेम्बरान की कोई गैदरिंग देखी गई तो ऐसे अफराद को फ़ी फ़र्द 15,000 रियाल के लिहाज से जुर्माने किए जाएंगे। वज़ारत दाखिला ने कहा है कि ऐसे तमाम अफराद जो कि किसी भी तौर पर वज़ारत सेहत और वज़ारत दाखिला के अहकामात पर अमल नहीं करते, इन तमाम अफराद को भारी जुर्माने किए जाएंगे, क्योंकि यही लोग वबाई मर्ज के फैलाव का बड़ा सबब बनते हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि पिछली ईद उल फितर पर बहुत सारे अफराद ने खास तौर पर रियाद में वजारत सेहत के अहकामात पर अमल नहीं किया था, जिसकी बुना पर रोजाना की बुनियाद पर 5-5 हज़ार केसेस रियाद में सिर्फ आना शुरू हो गए थे, जिससे वबाई मर्ज ने सऊदी अरब में एक बार फिर से शिद्दत इख्तियार कर ली थी। लिहाजा एहतियात करें, ईद के इज्तिमात में गैर ज़रूरी तौर पर लोगों से मुलाकात से गुरेज करें, क्योंकि वबाई मर्ज ख़त्म नहीं हुआ, अभी किसी हद तक कंट्रोल हुआ है। गैर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने पर यह दोबारा से फैल सकता है, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात तमाम अफराद के लिए खड़ी हो सकती हैं, जैसे कर्फ्यू और कारोबार की बंदिश शामिल है। सऊदी वज़ारत सेहत की जानिब से एक एलामिया जारी हुआ है, जिसमें बताया गया है कि वो तमाम अफराद जिनके हाथ पर किसी न किसी वजह से अगर खुदा ना खास्ता कुछ चोट लग जाती है, कोई ज़ख़म आ जाता है, तो बेहतर है कि वो अफराद सैनिटाइज़र्स यूज़ ना करें। अपने हाथों को वैसे ही सोप से साबुन से साफ़ कर लिया जाए, धो लिया जाए। सैनिटाइज़र ज़ख्मी हाथ या किसी भी ज़ख्म वाली जगह पर इस्तेमाल ना किया जाए, क्योंकि इसका इन्फेक्शन हो सकता है। लिहाजा तमाम अफराद सैनिटाइज़र्स इस्तेमाल करते वक्त एहतियात करें, क्योंकि इससे आपके लिए खुदा ना खास्ता कोई नई मुश्किलात खड़ी ना। दोस्तों, सऊदी अरब में मुसलसल ऐसे अफराद को पकड़ा जा रहा है जो कि लोगों से धोखे के जरिए उनके बैंक की डिटेल मालूम करते हैं। आज कुछ ऐसा ही वाकया मेरे साथ भी पेश आया। मुझे एक कॉल मौसूल हुई जिसमें एक गैर मुल्की शख्स ये मुझसे कह रहा है कि आपका ATM कार्ड ख़राब हो गया है, यानी उसकी डिटेल अगर आप हमें फ्राहम करेंगे तो हम उसे रिन्यू कर देंगे। मैं जो कि रोज़ाना की बुनियाद पर आप तमाम भाइयों को इस बारे में मुतला करता आया हूं, बड़ा हैरान हुआ कि आज ये शख्स मेरे सामने खुद आ गया। बहुत ज़्यादा इसकी मैंने बेइज्जती की और उसे डांटा डपका, तो उसने कॉल बंद करके चला गया। ये नंबर मेरे रिकॉर्ड में आया। मुतल्लिका कंपनी, मोबाइल फ़ोन कंपनी को फौरी तौर पर मैंने इतला दी कि ये शख्स ऐसे ऐसे मुझे कॉल मौसूल हुई थी। उन्होंने पूरा डाटा जमा करके अपने रिकॉर्ड में अपडेट कर दिया है। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि याद रखें, इनको कोई भी शख्स चाहे वो बैंक का नुमाइंदा ही क्यों ना बन के बात कर रहा हो, आपके अकाउंट की डिटेल नहीं ले सकता है। ये सऊदी कवानीन है जिसका जानना गैर मुल्की अफराद को लाजमन पता होना चाहिए, क्योंकि गैर इल्मी की बना पर आप बहुत ज़्यादा नुकसान उठा सकते हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद पिछले दिनों गिरफ्तार हुए थे, जिसमें वो मुख्तलिफ लोगों से जालसाजी के जरिए उनके बैंक अकाउंट की मालूमात इकट्ठी कर लेते हैं और 20,000 रियाल से ज़्यादा रकम रोज़ाना की बुनियाद पर वो कमा रहे थे। पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार करके मुतल्लिका हुकाम के हवाले किया है, जहां अब वो जेल की हवा खा रहे हैं। याद रखें, अपनी ज़ाती मालूमात किसी सूरत में भी किसी भी मीडिया अकाउंट के जरिए, कॉल के जरिए, SMS के जरिए कतन ना दें, वरना आपकी जमा पूंजी एकदम से ज़ाया हो सकती है।
دوستو، ایک عرب ملک سے خبر آئی ہے کہ شاورما کھانے کی بنا پر 700 افراد فوڈ پوائزننگ میں متاثر ہوئے ہیں۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو اکثر باہر سے چیزیں کھاتے ہیں بہت احتیاط کریں۔ ایک بچے کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں۔ اس سلسلے میں وہاں کی وزارت صحت نے مکمل طور پر اور بلدیہ کے ادارے نے اس شاورما ہاؤس کو بند کر دیا ہے جہاں پر 700 سے زائد افراد شاورما کھا کر متاثر ہوئے ہیں۔ اسے کہنا کہ ایک اور عید گزر گئی تمہارے بغیر پردیس میں، کچھ اسی طرح کی صورتحال بہت سارے پردیسیوں کے ساتھ اس وقت وابستہ ہے، جب عید الاضحیٰ کا ایک زبردست عید جسے ہم کہتے ہیں، بچپن سے ہی بہت سارے افراد اس عید میں بہت زیادہ دلچسپی لیتے ہیں کیونکہ قربانی کے جانور اور دیگر رونق جو اپنے ملکوں میں دیکھتے ہیں وہ پردیس میں بہت کم نظر آتی ہے۔ اسی سلسلے میں ایک سوشل میڈیا پر تصویر وائرل ہوئی جس میں ایک شخص جو کہ صفائی کارکن ہے، اس نے درختوں کے پتے اکٹھے کر کے ایک دل بنایا اور اسے بڑے غور سے دیکھتا رہا۔ سوشل میڈیا پر یہ تصویر کافی مشہور ہوئی جس سے اس شخص کے جذبات کے کن سوچوں میں یہ گم ہے، کون اسے پیارا یاد آ رہا ہے۔ اس سلسلے میں بہت سارے غیر ملکی افراد نے کمنٹس کر کے کہا کہ ہماری بھی یہی کیفیت ہے، کیا کریں، مجبور ہیں، ان پیاروں کی خاطر ہی ہم پردیس کی زندگی بھی کاٹ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت تمام پردیسی بھائیوں کی مشکلات کو آسان فرمائے اور جو رزق حلال ہم کمانے آئے ہیں اس میں برکت عطا فرمائے۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ حجاج کی نگرانی اور ان کی صحت کا خیال رکھنا ہماری اس وقت اولین ترجیح ہے۔ اس سلسلے میں بہت سارے کلینکس، موبائل ہاسپٹلز ہر وقت حجاج کرام کے ساتھ ساتھ موو کر رہے ہیں، لہٰذا کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی اگر خدا نخواستہ دیکھی گئی تو فوری طور پر تمام کا تمام عملہ الرٹ کر دیا گیا ہے۔ اس بارے میں یاد رہے کہ اس سال 10,000 کے قریب حجاج کرام جو حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، جس میں 70% یعنی 7,000 غیر ملکی افراد جن کا تعلق 160 ممالک کے قریب ہے، اور 3,000 سیکیورٹی اہلکار اور وزارت صحت کے اہلکاروں سمیت وہ افراد بھی حج کر رہے ہیں۔ اس سال الحمدللہ سعودی عرب نے بہترین اقدامات کرتے ہوئے ایک مثالی قدم اٹھایا ہے جسے پوری دنیا میں بڑے اہم نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔ سعودی حکومت کی بہترین کاوشوں کی ہم بہت تعریف کرتے ہیں کہ حج کو ہر صورت میں انہوں نے قائم رکھا ہے۔ دوستو، سوشل میڈیا نے پوری دنیا میں ایک انقلاب سا برپا کر دیا ہے۔ بہت سارے افراد جنہیں پہلے کوئی نہیں جانتا تھا سوشل میڈیا پر بہت فیمس یعنی مشہور ہو چکے ہیں۔ اسی تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے بہت سارے افراد نے اس کا ناجائز فائدہ بھی اٹھایا اور کافی زیادہ رقم ایک ملک سے دوسرے ملکوں میں ٹرانسفر کرنے کا سبب بھی بن رہے ہیں۔ اسی تمام صورتحال کی بنا پر سعودی مجلس شورا میں بحث ہوئی جس میں بتایا گیا کہ وہ افراد جو کہ سوشل میڈیا کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے مختلف افراد کو بدنامی کا سبب بنتے ہیں یا ان کے لیے مزید مشکلات کھڑی کرتے ہیں یا رقم غیر قانونی طریقے سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا سبب بنتے ہیں، ان کے خلاف قوانین میں ترمیم کی جائے اور انہیں قانون کے کٹہرے میں لایا جائے تاکہ ایسے افراد کو جو بھی قوانین ہیں اس کا پابند بنایا جائے۔ سعودی وزارت داخلہ اور دیگر اداروں نے خاص طور پر بلدیہ نے کہا ہے کہ عید پر قربانی کے جانوروں کی بہت بڑی مانگ کو پورا کرنے کے لیے سعودی حکومت نے 2,30,000 سے زائد جانور مختلف ممالک سے برآمد کر لیے ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ انشاءاللہ سعودی عرب میں وافر مقدار میں گوشت کی فراوانی ہوگی اور تمام افراد جو چاہتے ہیں قربانی کی سعادت حاصل کرنا وہ بالکل قربانی کے لیے جانور سعودی بلدیہ نے جو متعلقہ سیکشنز بنائے ہوئے ہیں وہاں پر جا کر 1,000 سے 1,500-1,800 ریال میکسیمم تک خرید سکتے ہیں، اور جو بھی سلاٹر ہاؤس ہم نے قائم کیے ہیں وہیں پر مذبح خانوں میں انہیں ذبح کیا جائے۔ ادھر ادھر اگر کوئی بھی شخص اس طرح کی حرکت کرے گا تو اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی، کیونکہ وزارت صحت اور بلدیہ کے احکامات پر عمل نہ کرنے والے افراد ہی وبائی مرض کورونا کے پھیلاؤ کا ایک بڑا سبب بن رہے ہیں۔
سعودی محکمہ جیل خانہ جات کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے کہ پچھلے رمضان سے لے کر ابھی تک 23 لاکھ سے زائد ریال ایسے افراد کے لیے جمع ہو چکے ہیں جو فرجت سروس کے ذریعے مختلف افراد جو چھوٹے جرائم میں قید ہیں انہیں چھڑانے کے لیے لوگ جمع کراتے ہیں۔ انہوں نے بتایا ہے کہ انشاءاللہ اس سال بھی عید پر مختلف افراد کو آزاد کیا جائے گا۔ اس بارے میں شاہی حکم نامہ جیسے ہی آئے گا اس پر عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ البہا، بہا، اسیر اور احد رفیدہ کے جو ایریاز ہیں یہاں کافی بارش اور ژالہ باری ریکارڈ کی گئی ہے۔ موسلا دھار بارش سے برساتی نالے بھر گئے، کئی وادیوں میں گاڑیاں سیلابی ریلے میں بہہ گئی ہیں۔ بشا کمشنری اور اس کی تحصیلوں میں بھی بارش کے بعد طغیانی آ گئی ہے، جبکہ اسیر ریجن میں بھی سیلابی صورتحال ہے، لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کریں۔ محکمہ موسمیات کا مزید کہنا ہے کہ اس پورے ہفتے سعودی عرب کے مختلف ایریاز میں بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ سعودی عرب کے جنوبی علاقوں میں موسلا دھار بارش متوقع ہے۔ منگل یعنی آج جازان، نجران، اسیر، بہا، حائل، قصیم، ریاض اور شمالی حدود کے ریجن میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اس کے علاوہ تبوک، الجوف، حدود شمالیہ، حائل، قصیم، ریاض، مدینہ منورہ اور مکہ المکرمہ میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی، جس سے حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے۔